नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरही सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वमा अर्सलनाका इल्ला काफ़्फ़तल लिन्नासि बशीरन व नज़ीरन वलाकिन्न अक्सरन नासी ला यअलमून सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। आज मैं आपके सामने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दावत और तबलीग के तहत इजहार ख्याल करूंगी इंशाअल्लाह ताला। अल्लाहुम्मा सल्ली अला अब्दिका व नबीका व रसूलिका व हबीबिका व खलीलिका मुहम्मदिन व बारिक वसल्लम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत इंसान के तमाम गोशों और दायरों पर मुहित है। ये एक नौजवान की जिंदगी है जो बहुत नेक और अमानतदार थे। ये एक रसूल की सीरत है जो अल्लाह की दावत देते थे और अपनी दावत को लोग कबूल करने के लिए बेहतरीन वसाइल इस्तेमाल करते थे। अपना पैगाम पहुंचाने के लिए इंतहाई ताकत, सलाहियत और मेहनत सर्फ करते थे। बेहतरीन सदर ममलिकत थे जो बेहतरीन व सही तरीन इंतजाम करते थे। ये एक ऐसी नबी की जिंदगी है जो शोहर थे, बाप थे, ससुर थे, मोहब्बत का पाइकर थे, मुरब्बी थे। अपने साथियों की ऐसी तरबियत करते थे कि अपने दिल उनके दिल में उतार देते, अपनी रूह उनके रूह में फूंक देते। ये एक बेहतरीन दोस्त थे, इसी की वजह से अपने साथी उनको अपने जान से ज्यादा महबूब रखते थे। ये एक जंगजू बहादुर सुरमा थे, एक कामिल लीडर थे, कामयाब सियासी कायद थे, अमानतदार थे और सच्चा मुआहिदा करने वाले थे। गर्ज ये कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तमाम इंसानी गोशों पर मुहित है। हर दाई, हर लीडर, हर बाप, शोहर, दोस्त, मुरब्बी, सियासतदान, सदर मुमलकत वगैरह के लिए बेहतरीन नमूना है। ये एक इंसान कामिल की सीरत है जो अपनी दावत को लेकर स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़े, मौजिज़ात के बल पे नहीं बल्कि तबाई इंसानी तरीके से सारे मराहिल तय किए। जो शख्स ये सारे बातें जान ले वो ये यकीन किए बगैर नहीं रह सकता कि मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल और अल्लाह के दीन के दाई है। अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरतुल आल इमरान में, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताबा वल हिकमता व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। बेशक मोमिनीन पर अल्लाह का बड़ा एहसान है कि उसने उनमें उनके ही जिन्स से एक रसूल मबूस किया जो अल्लाह की आयत उनको पढ़कर सुनाता है और उन्हें किताब और हिकमत की बातें सिखाता है, और ये लोग इससे पहले खुली हुई गुमराही में थे। रहबन और रहनुमा बनकर आए थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में। वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, तमाम आलमों के लिए रहमतल लिल आलमीन बनाकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने भेजे। सारे नबियों का बेअसत का मकसद यानी उनको अल्लाह ताला दुनिया में तशरीफ फरमाने का वजह यही थी, वो दावत की तौहीद थी। हम सबको मालूम है कि आदम अलैहिस्सलाम से लेकर खातमुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक सारे नबियों को ये जिम्मेदारी दी गई थी कि अल्लाह के बंदों को दोज़ख से डराए और जन्नत की खुशखबरी दे। पहली वही 40 साल की उम्र में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गारे हिरा में मिली, जब आप जाहिल कौम के हिदायत के लिए इस कदर परेशान और गमगीन थे कि अल्लाह ताला ने आपकी सुन ली और रसूल बनाकर आप पर ये नूर कुरान को नाजिल कर दिए। इब्तदाई सूरे अलक के 5 आयतों के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत शिद्दत महसूस किए और घबराए गए। ये वाक़या हम सबको मालूम है। फिर जब दूसरी वही नाजिल हुई सूरे मुदस्सिर के आयतें, जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस अजीम और जलील काम के लिए उठने और नींद की चादर पोशी और बिस्तर की गर्मी से निकल कर
जिहाद कफा और सही और मशक्कत के मैदान में आने के लिए कहा गया है। या अय्युहल मुदस्सिर कुम फांजिर, आए ओढ़ लपेट कर सोने वाले, उठो और खबरदार करो, कहा जा रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो इस जबरदस्त बोझ जो कमर तोड़ने वाली थी, जिसको आप उठा रहे थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नींद से क्या ताल्लुक? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राहत से क्या सरोकार? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गरम बिस्तर से क्या मतलब? पुरसुकून जिंदगी से क्या निस्बत? राहत साजो सामान से क्या वास्ता? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वोट चाहिए इस कार्य अजीम के लिए जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुंतजर है, इस बारे गिरान के लिए जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खातिर तैयार है। वोट चाहिए जो तो मशक्कत के लिए, थकान और मेहनत के लिए वोट चाहिए कि अब नींद और राहत का वक्त गुजर चुका, अब से पैगाम बेदारी है और तवील व पुर मशक्कत जिहाद है। उठ जाइए और इस काम के लिए मुस्तैद और तैयार हो जाइए। ये बड़ा अजीम और पुरहैबत कलिमा है। इसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुरसुकून घर, गरम आगोश और नरम बिस्तर से खींचकर टन तूफानों और तेज झगड़ों के दरमियान अथा समुंदर में फेंक दिया और लोगों के ज़मीर और जिंदगी के हकायक के कशाकश के दरमियान ला खड़ा दिया। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठ गए और 23 साल राहत और सुकून तज दिए, जिंदगी अपना लिए, अहल व अयाल के लिए ना रही, काम तो सिर्फ अल्लाह की तरफ दावत देना था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कमर तोड़ बारे गिरान अपने शाने पर किसी दबाव के बगैर उठा ली। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत घर से शुरू करें। सबसे पहले शख्स ओ खातून खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बीवी थे, फिर उनके खानदान रिश्तेदार को दावत दिए, या अय्युहन्नास क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहून। फिर तमाम कौम वालों को दावत दिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिंदगी का कोई ऐसा पल, कोई ऐसा लम्हा ना गुजरा जिसमें आपने दीन की दावत को अंजाम नहीं दिए। हम जरा गौर करेंगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन तबलीग का अंजाम क्या था। पहले अस्साबिकूल अव्वलीन, 4 लोग जो ईमान लाए, वो अपनी बीवी उम्महातुल मोमिनीन खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो और अपने साथी अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, गुलाम ज़ैद बिन हारिस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और बच्चों में हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। हम सबको मालूम है पहले 6 साल में सिर्फ 40 मर्द और 11 खवातीन ने ईमान ले आए। जंगे बदर में तादाद कितनी थी? 313। फिर जंगे उहद में 1000, खंदक के लड़ाई में ईमान वाले 3000 मौजूद थे, तो फतह मक्के के वक्त 10,000 थे। जंग तबूक में 30,000, तो हज्जतुल विदा के वक्त 1,25,000। जरा सोचिए सिर्फ 23 साल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिस जिम्मेदारी दी गई वो किस तरह आपने उठा ली, जो आज हम पूरी जिंदगी में एक भी अफराद को दीन की तरफ ना ला सक रहे। ये मुश्किल तरीन काम समझ लेके खामोशी इख्तियार कर दे रहे हैं हम। तलवार के बल पे नहीं बल्कि अखलाकी कुव्वत की वजह से ये सारे इंसानी मराहिल तय किए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और अरब का सारा मुल्क मुसलमान हो गया। अपने अखलाक, अपने किरदार और सबर के जरिए से ही ये पॉसिबल हुआ, ये मुमकिन हो सका। दुश्मन से दोस्ती करते हैं और जो कत्ल करने आए उनको माफ कर दिए। सुराखा बिन मालिक का वाकया हम सबको मालूम है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरीके से उनको माफ कर दिए। ताइफ का मंजर में हम सब
دیکھے ہیں، ہم سب جانتے ہیں اس کے بارے میں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طریقے سے وہ لوگوں کو معاف کر دیے اور ان کے لیے خیر کے لیے دعا کیے۔ 23 سال میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت کا اس کام میں اپنے جان کھپا دی، تانے سہے، مار کھائے، سخت سے سخت مشکلیں کو برداشت کیے، گھر سے بے گھر ہوئے، جب تک ان کے جسم میں جان باقی رہی وہ تمام تکلیفوں سے گزارتے ہوئے دعوت کا کام انجام دیتے رہے۔ جس وقت سے خدا نے انہیں یہ کام حوالہ کیے اس وقت سے آخری سانس تک انہوں نے یہ کام جاری رکھا، اور ان پر اس کا ایسا نشہ طاری تھا کہ باطل کی ساری قوتیں ان کے پیچھے لگا دی گئی تاکہ وہ اعلیٰ مقصد سے باز آ جائے، مگر تاریخ گواہ ہے کہ ان کا مشن آخر تک چلتا رہا۔ ایک لمحے کے لیے بھی وہ جان کی دھمکی سے خوف زدہ نہیں ہوئے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے جو پیغام دینے کے لیے، جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو نیند سے بیدار ہونے کے لیے قم فانذر کا لفظ استعمال کیے، آیت نازل کیے، پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دین کی دعوت دینے میں اتنا اپنے آپ کو، اپنے جان، اپنے مال، اپنے ہر چیز کو کھپا کر دیے اور قربان کر دیے اللہ کے راہ میں، کہ آخر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ آیت نازل کر دیے کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا یہ لوگ دین کی دعوت قبول نہیں کر رہے ہیں بول کے آپ اپنے جان کو کھپا دیں گے؟ تیج دیکھیں کس طریقے سے، یعنی ایک بار اللہ کے راستے میں اٹھ کے کھڑے ہو گئے تو اپنی آخری سانس تک، یعنی لوگ دعوت نہیں قبول کر رہے بول کے وہ احساس سے اپنے جان بھی گوا دینے کے لیے تیار ہو گئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت۔ ایک دائی کے لیے یہ تڑپ، یہ جذبہ، اس کی امپورٹنس بہت اہمیت رکھتی ہے۔ یہاں پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر لوگ ایمان لے آتے تھے، صحابہ رضی اللہ تعالیٰ اجمعین اپنی جان، اپنی مال، ہر چیز قربان کرتے تھے اللہ کے راہ میں۔ تپتی ہوئی ریتی پہ لٹا دینے کے باوجود بھی وہ سخت عذاب کو برداشت کرتے تھے۔ اس کا ریزن کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت ایسی تھی کہ وہ نعمت، جو ایمان لے آنے پر جو نعمت ملنے والی ہے، وہ جنت ملنے والی ہے، وہ جنت کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آنکھوں کے سامنے، یعنی وہ ایسے ہی بتاتے تھے، دعوت کے انداز ایسی تھی، جنت کا منظر اور دوزخ کا منظر اس طریقے سے بتایا کرتے تھے کہ جنت کے بارے میں جب کبھی بھی بتاتے تھے تو جنت کے وہ نعمتوں سے، یعنی یہ ہم جنت میں ہیں کیا بول کے اس طریقے سے، یعنی اس کا ایکسپلینیشن کرتے تھے، سو دیٹ اس کا تصور کیا کرتے تھے لوگ اپنے آنکھوں کے سامنے۔ عین الیقین، کیا یعنی آنکھوں کی یقین نہیں رہنے کے باوجود بھی غیب کے چیزوں کو اپنے آنکھوں کے سامنے دیکھا کرتے تھے لوگ۔ یہی ریزن تھی ان کی دعوت، ان کی حسن اخلاق موسٹ امپورٹنٹ چیز تھی۔ اس کے بعد وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دن بھر دین کا کام کرتے تھے اور گھر پہنچ کر کھانے کو پہ بیٹھتے تھے تو جیسے ہی گھنٹیوں کی آواز آتی تھی وہ اس لشکر کے پاس چلے جاتے اور اللہ کی طرف دعوت دینے نکل جاتے تھے۔ کیوں؟ یہ خوف سے، تاکہ وہ لوگ وہاں سے گزر نہ جائے اور اللہ کے سامنے اس کی وجہ سے جواب دینی پڑے۔ اور دعوت کس انداز میں دیا کرتے تھے؟ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ اگر ہم دیکھتے، جو جنگ احد میں مسلمانوں کے خلاف لڑ رہا تھا، جو کافر میں سے تھا، دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حسن اخلاق ایسی تھی کہ وہ 70 مرتبہ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دعوت دینے کے لیے گئے۔ اس کے بعد آفٹر 70 ٹائمز انہوں نے دعوت قبول کر لی۔ یعنی حسن اخلاق سے ہی ایک کافر مسلمان بن گیا۔
صرف خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی نہیں بلکہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ہندہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے لوگوں کے نام کے پیچھے یہ جو لقب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا لفظ جو لگ گیا، اس کا وجہ کون تھے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ قرآن ہی کے وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو دین کی دعوت دی ہے، اور وہ لوگ یعنی اس طریقے سے دین کی دعوت کو ایکسپٹ کر لیے۔ ہم سب سوچیں گے کہ آج ہم کہاں ہیں، کیا کر رہے ہیں۔ کنتم خیر امت، بہترین امت کا لقب ہمیں ملی ہے، منکر کو روکنے کے لیے ملا ہے یہ لقب۔ مگر افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے آنکھوں کے سامنے کچھ بھی ہو رہا ہے تو ہم اپنے آنکھ بند کر لے کے اور ہمارے ایمان کو اندر دبا دیتے ہیں۔ دنیا کے سب سے بڑی منکر توحید کا انکار کرنا، اس منکر کو روکنے کے لیے ہماری کوشش کیا ہے؟ حجۃ الوداع کے موقع پر یہ آیت نازل ہوئی، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ آج کے دن تمہارے لیے دین کو میں نے مکمل کر دیا اور میں نے اپنے انعام تم پر پورا کر دیا، اور میں نے تمہارے لیے اسلام کو پسند کیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دین اسلام کو عروج تک پہنچا دیے اور فرما دیے کہ اللہم اشہد اللہم اشہد اللہم اشہد، 3 بار اپنی انگلیوں مبارک آسمان کی طرف بتاتے ہوئے بتا دیے کہ اب یہ ذمہ داری امت محمدیہ پر ہے، ہم مسلمانوں پر ہے، بتا دیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مشن یہ تھا کہ لوگوں کو کفر اور شرک کی تاریکیوں سے نکال کر نور توحید کی طرف لایا جائے، غیر اللہ کی بندگی سے ہٹا کر بندوں کو صرف اللہ کی عبادت کی طرف راغب کیا جائے۔ اس مشن کی تکمیل کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تمام قوتیں، صلاحیتیں اور توانائیاں صرف کر دی۔ اسی مقصد کے لیے اپنے سارے اوقات، وطن، مال اور جان کو لگا دی، کلمہ توحید کی سربلندی کی اور کفر کو ختم کرنے کے لیے جہاد کرتے رہے، دین حق کی بالادستی اور ادیان باطلے کو مٹانے کی خاطر ساری زندگی دشمنوں سے لڑتے رہے۔ اسی مشن کو پورا کرنے کے لیے صحابہ کرام نے اپنی زندگیاں قربان کر دی۔ 1450 سال پہلے یا 1450 برس پہلے، 1450 years back، جس گروہ کو آسمان سے رضامندی کا پرواہ ملا، جنہیں کامیابی کا مژدہ سنایا گیا، جنہیں راشدون کہہ کر پکارا گیا، جنہیں اولئک ھم المفلحون کہا گیا، ان کی زندگی اس بات کی علامت ہے کہ انہوں نے تمام چیزوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے محبت پر قربان کر دیے۔ ایک ایک صحابی کے زندگی کو ہم دیکھتے چلے جائے، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرمائے، آخر صحابہ رضی اللہ تعالیٰ اجمعین مکے کو چھوڑ کر مدینہ پہنچنے کی وجہ کیا تھی؟ مکے میں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا گھر خانہ کعبہ بھی تھی، ان کے اپنے بنائے ہوئے مکانات بھی تھے، اپنے ہاتھوں سے لگائے ہوئے باغات اور اپنے ہاتھوں سے کمائے ہوئے کھیتیاں بھی تھی، لیکن جب مقابلہ آ گیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے، تو صحابہ رضی اللہ تعالیٰ اجمعین اپنے گھر، بیوی، بچے، خونی رشتہ دار اور سماجی، ملکی، قومی کوئی رشتہ ہو، سب کے سب قربان کر دیے۔ کیوں؟ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے سچے محبت کرتے تھے۔ جو چیز آج ہمارے اندر کم پائی جاتی ہے وہ نہیں پائی جاتی، وہ تصور ہمارے پاس نہیں ہے۔ آج ہم سوچے ہم اپنے دین کی سربلندی کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ ہر جگہ شرک اور کفر کا بازار گرم ہے، لیکن ہم میٹھی نیند سوئے ہوئے ہیں۔ جس دعوت حق کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پاک لہو زمین پر گر گیا، آپ کو بے انتہا تکلیفیں دی گئی،
ہم اس دین کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ کیا ہم دین حق کی مشرق اور مغرب سے آنے والی چینخ اور پکار کو نہیں سن رہے؟ کیا شریعت اسلامیہ کی دنیا کے گوشے گوشے سے اٹھنے والی صدائیں ابھی تک ہمارے بے حس کانوں سے گزر کر ہمارے مردہ دلوں تک نہیں پہنچی؟ اس پکار پر لبیک کہنے والے کتنے ہیں؟ آئیے ہم سب اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ ہم سب کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے مطابق زندگی گزرنے والے بنائے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بلغوا انی ولو آیا کو بجا لائے، اور دعا ہے کہ ہم سب دین کی خدمت، اللہ تعالیٰ ہم سب سے دین کی خدمت لے لے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔